अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज हम सबक नंबर 12 का पार्ट 2 पढ़ेंगे। सबक नंबर 12 का पार्ट 2 पढ़ने से पहले सबक नंबर 12 के पार्ट 1 में इसके क़वाइद को ज़रूर समझ लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके से हम सबक नंबर 12 को एक अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। तो चलिए चलते हैं हम अपने सबक की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव नून ज़बर वन, ह रो ज़बर हर, वन हर। हम इस अलिफ को नहीं पढ़ेंगे क्योंकि ये जो है खूबसूरती के लिए उन्होंने लिखा है। हम इन्हें इस अलिफ को नहीं पढ़ना, बल्कि ये जो साकिन वाला नून है इसको हमने वाव के साथ मिलाकर पढ़ना है। वाव नून ज़बर वन, ह रो ज़बर हर, वन हर। फा ज़बर फा, सीन ज़बर सा, फासा। या नून पेश युन, फासा युन। गैन ज़ेरगी, फासा युन गी। दौत वाव पेश दू, फासा युन गी दू। नून ज़बर ना, फासा युन गी दूना। वाव लाम ज़बर वल, मीम नून पेश मुन, वल मुन। खो ज़बर है, वल मुन खा। नून ज़ेरनी, वल मुन खनी। कॉफ ज़बर का, वल मुन खनी का। ता पेश तू, वल मुन खनी का तू। इसी तरीके से आपने एक एक लफ्ज़ को आगे आगे पढ़ते जाना है और पीछे से साथ मिलाते जाना है, ताकि आपको पढ़ने में मुश्किल पेश ना आए। हमज़ा नून ज़बर अन, ता ज़बर ता, ता। ता नून ज़बर तन, सीन वाव ज़बर सौ, ता सौ। नून ज़बर ना, ता सौ ना। नून नून पेश नुन, शीन ज़ेर शी, नून शी। ज़ा पेश जू, नून शीजू। हा अलिफ ज़बर हा, नून शीजू हा। या नून ज़बर यन, सौद पेश सु, यांसु। रा वाव पेश रू, यांसुरू। नून ज़बर ना, यांसुरूना। इसको हमने ना झटका देना है ना खींच के पढ़ना है, बल्कि नरमी से पढ़ना है। नून ज़बर ना, यांसुरूना। मीम नून ज़बर मन, दौत वाव पेश दू, मांदू। दाल दो ज़ेर दिन, मांदूदिन। या नून ज़बर यन, तो ज़ेर ती, यांती। क़ाफ वाव पेश कू, यांतिकू। नून ज़बर ना, यांतिकूना। हमज़ा नून पेश उन, ज़ा रा पेश ज़ुर, उन्ज़ुर। हमज़ा नून ज़बर अन, फ़ा पेश फू, आफ़ू। सीन ज़ेर सी, आफ़ुसी। काफ मीम पेश कुम, आफ़ुसिकुम। या नून ज़बर यन, क़ाफ पेश कू, यांकू। दाद वाव पेश दू, यांकुदू। नून ज़बर ना, यांकुदूना। मीम नून ज़ेर मिन, काफ मीम पेश कुम, म्यांकुम। ऐन ज़बर आ, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, आज़ा। बा दो ज़बर बन, अज़ाबन। हमज़ा ज़बर आ, लाम या ज़ेर ली, अली। मीम दो ज़बर मन, अलीमन। अज़ाबन, अलीमन। खा या ज़बर खई, रा दो ज़ेर रिन, खैरिन। ता ज़बर ता, खैरिन ता। जीम ज़ेर जी, खैरियान ताजी। दाल वाव पेश दू, खैरियान ताजिदू। हा पेश हू, खैरियान ताजिदूहु। ऐन दाल ज़बर अद, नून दो ज़ेर निन,
عدن تا جيم زبر تج را يا زر ري عدن تجري با زبر با لام زبر لا بالا دال دو زبر دن بالا دن حمزة کڑا زبر آ میم زیر می آمی نون دو زبر نن آمینن بالا دن آمینن قاف واو زبر کو لام دو زبر لن قولا سا زبر سا قاف یا زیر کی ثقلی لام دو زبر لن ثقيلا قولا ثقيلا شين زیر شی ها الف زبر ها شها با دو پیش بن شهاب ثا الف زبر ثا قاف زیر کی ثاقی با دو پیش بن ثاقب شهاب ثاقب نون واو پیش نو ها دو زبر حن نوحا ها زبر ها دال یا زبر دی هدی نون ألف زبر نا هدينا نوحا هدينا فا زبر فا صاد با زبر صب فصب را دو پیشرن فصبرن جيم زبر جا ميم يا زير مي جميل لام دو پیشلن فصبر جميل خا لام زبر خل قاف دو زيركن خلكن جيم زبر جا دا يا زير دي جدي دال دو زير دين جديد خلق جديد جيم پیشرو را پیشرو جرو فا دو زيرفن جروف ها ألف زبر ها جروف ها لا دو زير جروف هار كاف همزة زبر كا سين دو زبر سن كا سن دال زير دي ها ألف زبر ها دي ها كاف دو زبر قن كا سان دي ها قن با خا زبر بخ سين دو زير سن بخ سن دال زبر دا بخ سين دا را ألف زبر را بخ سين دا دارا ها زير هي بخ سين دا راهي ميم زبر ما بخ سين دي دراهم سين زبر سا ميم يا زير مي سمي عين دو پیش عن سميع عين زبر ع سميع ع لام يا زير لي سميع علي ميم دو پیش من سميع عليم سين زير سي را ألف زبر را سراع عين دو زبر عن سراعا ذال کھڑا زبر زا لام زیر لی زالی کاف زبر کا ذالک سراع ذالک یا زبر یا تا یا زیر تی یاتی میم دو زبر من یتیمن زال ألف زبر زا ميم قاف زبر مق را زبر را مقرا با زبر با مقربة تا دو زيت مقربة يتيما ذا مقربة خا پیش ہو لام پیش لو خلو قاف دو زیر کن خلوکن عین زبر آ زا یا زیر زی عظی میم دو زیر من عظیم خلوق عظيم صاد زبر صا عين يا زير عي صعيد دال دو زبر دن صعيدا زاد زبر زا لام زبر لا زلا قاف دو زبر قن زلقا صعيدا زلقا يا واو زبر يو ميم زبر ما يوم
حمزہ زیر ای یوم ای دال دو زیر زن یوم ایزن ظا را پیش زر قاف دو زبر قن ذرقن یوم ایزن ذرقن قاف را زبر قر داد دو زبر دن قردن ح زبر ح سين زبر س حسا نون دو زبر نن حسنا قردا حسنا قاف واو زبر قو لام دو زبر لن قولا سين زبر سا دال يا زير دي صدي دال دو زبر دن صديدا قولا صديدا با زیر بی قاف لام زبر قل بقل با دو زیر بن بقلب سين زبر سا لام يا زیر لی سلی میم دو زیر من بقلب سلیم میم پیش مو لام کھڑا زبر لا مولا قاف دو زیر کن مولاکن ح زیر حی سین الف زبر سا حسابا زیر بی یا ها زبر یا حسابیہ مولاکن حسابیہ با حمزہ زبر با سین دو زیر سن با سن شین زبر شا دال یا زیر دی شادی دال دو زیر دن شادیدن با سیان شادیدن عین زبر ع زال الف زبر زا عذاب با دو پیش بن عذاب شین زبر شا دال یا زیر دی شادی دال دو پیش دن شدید عذاب شدید یہ ہمارا سبق نمبر 12 کا پارٹ 2 کمپلیٹ ہوا۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔